قاعدہ نمبر تین چار الداخلہ والا قانون، اگر باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں دال رال میں سے کوئی حرف آ جائے تو تائے افتعال کو دال کرتے ہیں وجوباً، تائے افتعال کو دال کرتے ہیں وجوباً۔ اب دیکھیے اد تاخالا کس باب سے آبادی کا سیگا؟ بولو افتعال سے ہے، فا کلمہ کے مقابلہ میں کون سا حرف ہے؟ دال، ٹھیک ہے۔ اذ تاکارا یہ کون سا باب ہے؟ افتعال، فا کلمہ کے مقابلہ میں کون سا حرف ہے؟ دال، ٹھیک ہے۔ اذ تاجارا کون سا باب ہے؟ افتعال، فا کلمہ کے مقابلہ میں کون سا حرف ہے؟ فا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ اگر باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں دال رال زا میں سے کوئی حرف آ جائے تو تائے افتعال کو دال کرتے ہیں وجوباً، یہی نہیں جیسے پہلا قاعدہ پڑا اسی طرح یہی ہے، کوئی فرق نہیں ہے جی۔ تائے افتعال کو دال کرنے کے بعد دیکھیں گے، تائے افتعال کو باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں کون سا حرف ہے؟ تائے افتعال کو دیکھیں گے، باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں، اگر باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں دال ہے تو دال کا دال میں ادغام کرنا واجب ہے، جیسے عید داخلہ سے عید داخلہ، عید داخلہ سے عید داخلہ۔ باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں دال ہوئی، تائے افتعال کو دال کیا تو عید داخلہ سے عید داخلہ ہوا، تائے افتعال کو دال کرنے کے بعد جب ہم نے دیکھا فا کلمہ کے مقابلہ میں دال موجود ہے تو دال کا دال میں، تو یہ عید داخلہ سے کیا ہو گیا؟ عید داخلہ، سمجھائی؟ اور اگر تائے افتعال کو دال کرنے کے بعد باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں رال ہے تو وہاں تین صورتیں جائز ہیں، اظہار یک طرفہ ادغام، اظہار یک طرفہ ادغام، اظہار یک طرفہ کیا مطلب؟ یعنی دال کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، دال کو ظاہر کر کے، سے از داکارا، از تاکارا سے ہم دال کو ظاہر کر کے پڑھ رہے ہیں، یہ ہے اظہار، یہ کیا ہے؟ اظہار۔ اور ادغام دو طرفہ کی، ادغام دو طرفہ کی پہلی صورت یہ ہوگی کہ دال کو لال کریں گے جوازن، پھر لال کا لال میں ادغام کریں گے، جیسے اذ داکارا سے اذ داکارا، اذ داکارا سے اذ داکارا، گل سمجھ آ گئی ہے؟ دال ہو گئی تاکارا بن گیا، ادغام یک طرفہ دی پہلی صورت دال نو کیتا زال اذ داکارا تو اذ داکارا، تے پھر زال دا زال چ کیتا ادغام، اور جہاں دو حرف ایک جنس کے اکٹھے آ جائیں ان کا آپس میں ادغام کرنا واجب ہوتا ہے، تو ہم نے زال کا زال میں ادغام کر دیا، اذ داکارا سے کیا ہو گیا؟ ادغام دو طرفہ کی دوسری صورت یہ ہوگی کہ لال کو دال کریں گے جوازن، لال کو دال کریں گے جوازن، پھر دال کا دال میں ادغام کریں گے وجوباً، جیسے اد داکارا سے اد داکارا، اد داکارا سے جیسے عید داکارا سے عید داکارا، عید داکارا سے عید داکارا، اور عید داکارا سے عید داکارا، ٹھیک ہے۔ اور اگر تائے افتعال کو دال کرنے کے بعد باب افتعال کے فا کلمہ کے مقابلہ میں زا ہے، کیا ہے؟ تو وہاں ایک صورت ہے، کیا ہے؟ ایک صورت، کیا ہے جی؟
اور بھائی وہاں دو صورتیں ہیں بے آئینی، جیسے ہم نے پہلی والا پہلا قاعدہ پڑھا نا وہی ادھر ہے، وہاں دو صورتیں ہیں، اظہار یک طرفہ ادغام، اظہار یک طرفہ ادغام، اظہار یک طرفہ کیا مطلب، یعنی دال کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، دال کو جیسے از تاجہ را سے از تاجہ را، از تاجہ را سے زا باب افتیار کے پاکلمہ کے مقابلہ میں واقع ہوئی تا افتیار کو دال کر دیا از تاجا را سے آج اظہار دال ظاہر ہو کے پڑھ رہی تھی، ادغام کی صورت کیا ہوگی، دال کو زا کریں گے جوازن، دال کو پھر زا کا زا میں ادغام کریں گے، جیسے از داجارا سے از زاجارا، از زاجارا سے از زاجارا، کتنے قاعدے ہو گیا، چار قاعدے مکمل ہو گئے آپ کے۔